نعبدو و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد بارك وسلم صلي عليه صلاة و سلام عليك يا رسول الله میں ہوں میاں سید علی شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں علی روحانی دیسی دوا خانہ۔ دوستو ہمارے یہاں پر دیسی دوا بھی دی جاتی ہے، حکمت بھی ہوتی ہے اور روحانی علاج بھی ہوتا ہے۔ دوستو کسی گھر میں اگر کوئی جن بھوت پلید کیا کرایا اوپری اثر جادو ٹونا ہے تو انشاءاللہ تعالی میں آپ کو عمل بتاؤں گا، آپ گھر بیٹھے اپنا کام کریں اور اپنی ہر مصیبت اور پریشانی چھٹکارا پائیں۔ دشمن اگر آپ کا پریشان کر رہا ہے تو اس سے بچاؤ کر سکتے ہیں، کسی نے کاروبار باندھا ہے تو اس سے بچاؤ کر سکتے ہیں۔ بہت ہی بہترین عمل میں انشاءاللہ تعالی آپ کو بتاؤں گا اور گھر بیٹھے آپ کر سکتے ہیں۔ کرنا یہ ہے آپ کو کہ کسی گھر کے اندر اگر کوئی جن بھوت پلید یا جادو ٹونا اگر ہے تو آپ اس پر 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں، 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں اور گندک والا لوبان آتا ہے گندک کا لوبان لے لیں، اور 41 بار آیت الکرسی پڑھنے کے بعد گندک کی لوبان پہ دھونی دیں، اس آیت الکرسی کو پہلے دم کریں اور دم کرنے کے بعد گھر کے اندر آپ اس کی دھگنی 7 دن دیں، انشاءاللہ تعالی ہر طریقے کی پریشانی ہر طریقے کی مصیبت ختم ہو جائے گی۔ آیت الکرسی کے اندر اتنی پاور ہے کہ اس کے آگے بڑے سے بڑا آصف اور بڑے سے بڑا جن اور بڑے سے بڑا بھوت نہیں رکتا ہے۔ پر دوستو بات وہی ہے کہ ہمیں یقین اور بھروسہ اگر ہے تب ہر کام دوستو بھروسے سے ہوتا ہے اور یقین سے ہوتا ہے، اور یقین ہمارا درست ہے تو سارے کام ہوں گے ورنہ کوئی کام نہیں ہوگا۔ تو جو لوگ یقین کرتے ہیں بھروسہ کرتے ہیں اللہ کے کلام پہ دوستو یہ میرا بتایا ہوا عمل کریں، یعنی کہ میں نے آپ کو کیا بتایا کہ گندک کا لوبان لے لیں اور 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی جن بھوت پلید کالا سرائے دکھائی دیتا ہے، چڑیل شیطان بھوتان یا جادو بھی کیا کرایا ہے دوستو، تو انشاءاللہ تعالی 7 دن اس کی دھونی برابر دیں، ہر طریقے کی آسے بھی خلر ختم ہو جائے گا اور انشاءاللہ تعالی گھر آپ کا سلامت رہے گا، اچھا ہو جائے گا۔ اور اگر دوستو مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں اگر تو میں آپ کو نمبر دوں گا، میرا نمبر میرے شاگرد کا جو نمبر ہے ان کا نمبر ہے صوفی اختر علی شاہ، نمبر ہے ان کا 99 277 93 136۔ دوستو میں آپ سے ایک گزارش اور کرتا ہوں کہ اگر جب فون کریں تو نماز کے ٹائم دوستو کال نہ کریں، نماز کے ٹائم بات نہ کریں دوستو۔ 11 بجے سے لے کے ویسے میرا بیٹھنے کا جو ٹائم ہے وہ 4 بجے تک ہے، اس کے علاوہ دوستو کال نہ کریں۔ بہت سے لوگ تو یہ بھی نہیں دیکھتے کہ اذان کا ٹائم ہے یا کوئی پڑھنے کا ٹائم ہے، انہیں فون کرنے سے مطلب ہے، دوستو ایسا نہیں ہے، یہ غلط ہے، کیونکہ نماز کے ٹائم دوستو کال نہ کریں اور بات نہ کریں۔ اس کے علاوہ آپ بات کر سکتے ہیں صبح 11 بجے سے شام کے 4 بجے تک۔ اور اگر کوئی بھائی کسی گھر میں کسی نے جن بھوت پلید کیا کرایا جادو ٹونا یا دشمن ہے آپ کا بار کر رہا ہے یا آپ کا کاروبار باندھ لیا ہے، رشتہ باندھا شادی کا باندھ دی یا بار بار رشتہ آپ کا ٹوٹ جاتا ہے دوستو، تو آپ مجھ سے سمپرک کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی میں آپ کو عمل بتاؤں گا۔ حالانکہ میں نے ہر عمل یوٹیوب کے اندر ڈالا ہے تو آپ دوستو بات کر سکتے ہیں، اور میرا نمبر آپ کو جو ہے ویڈیو کے نیچے ملے گا۔ پر دوستو بات جو ہے میرے شاگرد بھی کرتے ہیں، میں جو ہوں بات کم کرتا ہوں، میں دوستو کام کرتا ہوں پڑھائی کرتا ہوں اور کام بات جو ہے وہی کرتے ہیں۔ تو دوستو اگر کوئی ایسا معاملہ ہے تو جو میں نے آپ کو عمل بتایا بہت ہی بہترین عمل ہے، آیت الکرسی کے اندر بہت بڑی طاقت ہے، اس کے آگے بڑے سے بڑا جنات بڑے سے بڑا بھوت جادو ہر چیز ختم ہو جاتی ہے۔ اور اس کی اگر آپ زکوٰۃ نکالنا چاہیں تو 313 مرتبہ اس کی زکوٰۃ ہے، جس انسان نے 313 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لی وہ اس کا عامل ہو جائے گا۔
फिर सात बराबर सात बार रोज़ ज़िंदगी में पढ़ते रहें। मतलब अमल का तरीका यह है कि अगर आपने 313 मरतबा आयतुल कुर्सी 7 दिन के अंदर पढ़ी और पढ़ने के बाद इसकी ज़कात अगर अदा हो गई, उसके बाद 7 मरतबा जब तक आपकी ज़िंदगी है आप रोज़ पढ़ते रहें। हर रूहानी इससे काम कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला पानी दम करके देंगे, अगरबत्ती दम करके देंगे, तेल पे दम करके देंगे और इंशाल्लाह ताला जिस मरीज़ को जो भी तकलीफ़ का परेशानी का मरीज़ आपके पास आएगा तो इंशाल्लाह ताला उसे शिफा होएगी और उसे कामयाबी होगी। दोस्तों मेरे भाइयों, अगर आप कि ये मेरे जो मैंने अमल बताया है समझ में आ गया हो दोस्तों तो आप इसका अमल करिए। और एक बात और बताऊँ मेरे भाई मेरे दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब कर दें, लाल वाला बटन घंटे का दबाना ना भूलें और मेरी ये वीडियो है दोस्तों को शेयर करें। इसलिए दोस्तों हो सकता है कि हमारी कोई बता हुआ अमल किसी के काम आ जाए, किसी को अच्छा लग जाए, किसी की परेशानी दूर हो जाए। दोस्तों दुआ देगा, दुआ से बढ़ के कोई दौलत नहीं। और मुझे आप लोगों ने बहुत सपोर्ट भी करा है और आप लोगों की दुआएँ, अल्लाह ताला सबको सलामत रखे, दरन की बरकत माला मलता फरमाए, शाद रखे, आबाद रखे। और मौला जो मेरे भाई बीमारी में फंसे हुए हैं अल्लाह ताला उनके शिफाए कामिल अता फरमाए, जो किसी तकलीफ़ में है, परेशानी में है, कारोबार से हैं या दिक्कत और भी है, औलाद बेफरमरदार है, बेटा या बेटी या और भी कोई उनकी परेशानी है, अल्लाह ताला अपने हबीब के सच्चे में उनकी सारी परेशानी दूर अता करें। दोस्तों आप मेरे लिए भी दुआ करें, अल्लाह ताला मुझे भी सलामत रखे, आपको भी सलामत रखे। मैं ऐसे प्यारे प्यारे अमल आपकी खिदमत में पेश करता रहूँगा। अगली वीडियो में मुलाकात करूँगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आमीन। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।